बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि 13 जमातों की मनसूबा बंदी किस तरीके से बेनकाब हुई है, किस तरीके से मलिया मेट हुई है, और वो पीडीएम सरकार जो रात को बड़े ख्वाब लेकर बड़ी प्लानिंग के साथ बड़ी मनसूबा बंदी के साथ वो शहर इक़्तिदार में आज दाखिल हुई थी, और उसके तमाम तर ख्वाबों पर, तमाम तर प्लानिंग पर, तमाम तर मनसूबा बंदी पर आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कैसे पानी फेर दिया, कैसे बाजी पलटी गई, और किस तरीके से जो आज का जो दिन है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम रहा है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ आम तरीन तफसीलात शेयर करेंगे, और इसके साथ साथ बात करेंगे कि जो पाकिस्तान में आपको एक खौफनाक किस्म की लड़ाई नज़र आ रही है, जो तसादम नज़र आ रहा है, जो आपको इस वक्त अफरा तफरी नज़र आ रही है, जिस तरीके से एक बहरानी कैफियत पैदा हो चुकी है। एक जानिब तो हुकूमत और अदलिया आमने सामने है, और दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टेब्लिशमेंट जो है वो भी हमें आमने सामने होती हुई नजर आ रही है। तो ऐसी सूरत हाल में इमरान खान साहब को एक पैगाम भिजवाया गया। आखिर वो पैगाम है क्या? उस पैगाम का आज जो है वो किस तरीके से जो है वो बड़ा एक लिंक बन रहा है, तो इस पर भी आज की वीडियो में हम बात करेंगे। और जीएचक्यू में भी बड़ी एक पेशरफ्त हुई है, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, बड़ी बैठक हुई है, उसका जो अलामिया सामने आया है, उस अलामिया में भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आज की वीडियो में आपके सामने रखनी है। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज का जो दिन है वो बड़ी अहमियत का हामिल था। एक जानिब तो शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में एक हंगामा खेज दिन था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर और सुप्रीम कोर्ट के बाहर एक हंगामा खेज जो है वो पेशरफ्त हो रही थी, बड़ी हैपनिंग हो रही थी। लेकिन उसके साथ साथ लाहौर में भी एक बड़ी समात हुई है इमरान रियाज केस के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में। उस पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पिछले 3 से 4 रोज से पाकिस्तान के तमाम लोगों में बड़ी तशवीश है, बड़ी परेशानी है, बड़ी तकलीफ है। पाकिस्तान में और दुनिया भर में जो रहने वाले लोग हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा तकलीफ में है, क्योंकि जो इमरान रियाज साहब हैं उसका कोई नहीं पता चल रहा कि वो पिछले 3 से 4 रोज से वो कहाँ पर हैं, कौन उनको उठाकर ले गया, किसके वो पास हैं, आखिर उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, वो किस हाल में है। और इसके साथ साथ जो सोशल मीडिया पर जो एक अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, जो खबरें सामने आ रही हैं, जो बड़ी तकलीफ दे चीज़ें जो हैं वो वायरल हो रही हैं, अल्लाह न करे कि उनमें कोई सदाकत हो, लेकिन अगर सदाकत होती है तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी है लोगों में। बहुत ज़्यादा एक लोग जो हैं वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान है। तो इस हवाले से आज जो समात हुई है उस समात में बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि 48 घंटों का वक्त दिया गया है लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से डीपीओ सियालकोट को कि इमरान रियाज खान साहब को बाजियाब करवाएं। अगर आपके पास 48 घंटे हैं, 48 घंटों के बाद फिर जो है आपको अदालत के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा। आखिर इमरान रियाज साहब कहाँ पर हैं? ज़मीन उनको खा गई है, आसमान खा गया है, आखिर वो हैं कहाँ पर? तो इस हवाले से जो बड़ी एक आम पेशरफ्त हुई है, एक वीडियो भी चलाई गई है जो सीसीटीवी फुटेज है सियालकोट के थाने की, कि वहाँ पर बताया गया कि इमरान रियाज खान साहब को रिहा किया गया। लेकिन जो सीसीटीवी फुटेज चलाई गई है उस फुटेज के मुताबिक इमरान रियाज खान जो है वो थाने से बाहर निकलते हैं और एक वीगो डाले जो है उनको लेकर वो चला जाता है। तो बहरहाल अब 48 घंटे हैं डीपीओ सियालकोट के पास, या तो फिर वो अपनी नौकरी बचाएंगे या वो वफादारी करेंगे। अगर वफादारी नहीं करेंगे तो उनको इमरान रियाज खान साहब को प्रोड्यूस करना पड़ेगा, अदालत के सामने पेश करना पड़ेगा। लेकिन ये एक हवा का झोंका है, ठंडी हवा का झोंका है कि आज जिस तरीके से आज एक हंगामा खेज समात हुई और उसमें आज हुक्मनामा जारी किया गया है। बात कर लेती हैं पीडीएम सरकार की मनसूबाबंदी किस तरीके से मलिया मेट हुई है, किस तरीके से आज बेनकाब हुई है। कल से पूरा एक माहौल बनाया गया कि भाई हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को नहीं छोड़ेंगे, जब तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस्तीफा नहीं देते हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर धरना देंगे। रात अतातार ने भी ये बात की अब शहजाद इकबाल साहब के शो में, और उन्होंने कहा कि जब तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस्तीफा नहीं देते हम उस वक्त तक जो है वो नहीं उठेंगे। मौलाना फजल रहमान की जानिब से पीडीएम सरकार की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इस्तीफे तक हम जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर बैठेंगे। लेकिन आज हमने देखा कि बेसिकली मकसद ये था कि क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नजरसानी अपील थी इलेक्शन कमीशन की, और उस पर आज जो समात हुई है, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बड़े ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने आज प्रोसीडिंग की है, बड़े बेहतरीन अंदाज में वो केस को लेकर चले हैं। क्योंकि कुछ लोगों की ये ज़रूर था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल अपना वो बैकफुट पर चले गए हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन हालात का तकाजा यही था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो आज ज़बरदस्त तरीके से वो चीज़ों को लेकर चले, क्योंकि पीडीएम जो चाहती थी उनको वो नहीं मिल सका। आज कोई नोटिस नहीं हुए, कोई उसमें अग्रेसिव रिमार्क सामने नहीं आए, कुछ भी ऐसा चीज़ें नहीं थी जिसकी वजह से पीडीएम को कोई जवाब बनता, वो धरना देकर बैठते। लेकिन उन्होंने जब 8 दिन की उसमें तारीख डाली तो फिर पीडीएम सरकार जो है वो एक ही दिन में वो ठुस हो गए कि अब बैठे ना भाई, 8 दिन बैठे,
8 دن کا انتظار کریں, اس کے بعد پھر پروسیڈنگ ہوگی, پھر آگے ہو سکتا ہے 8 دن کی اور ڈیٹ پڑ جائے. تو جب تک جو ہے وہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں پڑتی, مولانا فضل الرحمان اپنے لوگوں کو بٹھا کر بیٹھے. لیکن مولانا کو اس بات کا ادراک تھا کہ لوگ اتنی دیر نہیں بیٹھیں گے, اور جو بندے لے کر آئے وہ صرف لے کر بھی مولانا فضل الرحمان لے کر آیا تھا. تو پھر آج اس کو اپنا جو دھرنا ہے وہ ختم کرنا پڑا. ایک ہی دن میں جو ان کی منصوبہ بندی تھی, پلاننگ تھی, ساری ملیہ میٹ ہو گئی, ناکام ہو گئی, اور پی ڈی ایم کو آج اپنا جو ہے وہ دھرنا جو ہے وہ ختم کرنا پڑا. اور مولانا نے آخر پر یہ کہا کہ بھائی ہم یہ جو ہے آپ لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے جائیں, واپس چلے جائیں, جب دوبارہ آپ لوگوں کی ضرورت پڑے گی تو ہم آپ لوگوں کو بلا لیں گے. تو یہ جو چیزیں ہیں کہ جو آج مولانا صاحب کے ساتھ ہوا ہے, وہ جو آج پی ڈی ایم کے ساتھ ہوا ہے. دوسری جانب ہم بات کر لیتی ہیں کہ اس وقت جب دیکھیں کہ عمران خان صاحب کو جب سے گرفتار کیا گیا, اس کے بعد جو کچھ ملک میں ہوا, پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اس ٹائم ملک میں بدترین قسم کا کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. تمام تر جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے وہ جیل میں چلی گئی ہے, یا تو وہ نظر بند ہیں, یا کچھ لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. جن لوگوں نے جلاؤ گراؤ کیا, جن لوگوں نے ملک میں افراتفری کی, توڑ پھوڑ کی, اس کا جو لنک ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے. بڑے پیمانے پر گرفتاریاں کی جا رہی ہیں. لیکن اب یہ صورتحال یہ ہے کہ ایک تو آج جو سماعت ہوئی ہے نظر ثانی اپیل میں, اس میں آج چیف جسٹس پاکستان کی جانب سے ریمارک سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ الیکشن چاہیے عمران خان صاحب کو, اور جو ٹمپریچر اس وقت ملک کا بن چکا ہے, جو سیاسی درجہ حرارت جہاں تک چلا گیا ہے, جو ملک میں اس ٹائم جو نفرت اور جس طریقے سے معاملات جو ہیں وہ چلے گئے ہیں, جس قسم کی جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے, لگ نہیں رہا کہ اس پہ کوئی الیکشن ہوں گے. لیکن الیکشن ہوں گے تو اس کے لیے ٹمپریچر کم کرنا پڑے گا, سیاسی درجہ حرارت کم کرنا پڑے گا, تمام لوگوں کو بیٹھنا پڑے گا, ملک کا سوچنا پڑے گا, جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو بیٹھ کر بات چیت کرنی ہوگی. اور پھر آج دوبارہ کا مذاکرات کے حوالے سے, اور علی ظفر صاحب نے کہا کہ ہمارے جو 2 لوگ ہیں مذاکرات میں, جو مین لوگ ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب, فواد چودھری صاحب, ان کو نظر بند کیا گیا ہے. تو اس پر بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا اٹارنی جنرل آف پاکستان کو کہ آپ اس معاملے کو دیکھیں. تو بہرحال آج انہوں نے کہا, عمران خان صاحب کو بھی ایک پیغام دیا ہے کہ عمران خان صاحب کو کہا ہے کہ آپ کو انتخابات چاہیے, اگر آپ کو انتخابات چاہیے تو پھر یہ ٹمپریچر جو ہے یہ آپ کو کم کرنا پڑے گا, آپ تھوڑا سا اس کو بھی دیکھیں. تو بہرحال یعنی کہ ان کے جو الفاظ تھے, ان کا جو ایک بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس معاملے کو جو ہے آپ اس کو دیکھیں, اور کیونکہ جتنے تک ٹمپریچر کم نہیں ہوگا تو جو ہے وہ ملک میں انتخابات جو ہیں وہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. تو یہ آج ایک سیلنٹ جو ہے وہ میسج دیا گیا ہے عمران خان صاحب کو. دوسری جانب جو کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے, اس کا میں اعلامیہ آپ کے سامنے پڑھ کے رکھ دیتا ہوں کہ کور کمانڈر کانفرنس میں کیا کچھ کہا گیا. بڑی ایک عام جو کور کمانڈر کانفرنس ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ کانفرنس کے فورم کی سیاسی جو جنہوں نے افراتفری کی, جنہوں نے جلاؤ گراؤ کیا, فوجی تنصیبات پر حملے کیے, ان کی مذمت کی گئی ہے. آرمی کے رینک اور فائل میں عسکری جو تنصیبات کے نقصانات اور جلاؤ گراؤ پر شدید غم اور غصہ پایا جاتا ہے. فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے والے افراد کو پاکستان آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت ٹرائل کے ذریعے انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا. فورم کو بریفنگ کے دوران بتایا گیا کہ ناقابل تردید شواہد کی بنیاد پر افواج پاکستان ان حملوں کے منصوبہ سازوں, اکسانے والوں اور ان کی حوصلہ افزائی کرنے والے تمام مجرموں سے بخوبی واقف ہے. کانفرنس میں گزشتہ دنوں کے دوران امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا, جسے ایک سیاسی جماعت کی قیادت نے محض اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے استعمال کیا. فورم نے اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ کسی بھی حلقے کی جانب سے قیام امن و امان کے لیے رکاوٹ ڈالنے والوں سے آئینی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. اور جو اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن جو میں اس کو ایک عام پیش رفت سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو صورتحال اس ٹائم ملک میں بن چکی ہے کہ فورم نے موجودہ غیر مستحکم سیاسی صورتحال میں قومی سطح پر تمام سٹیک ہولڈرز کے اتفاق رائے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ عوام کے اعتماد, معاشی ترقی اور جمہوری نظام کو دوام بخشا جا سکے. یہ یعنی کہ بڑی پیش رفت ہے, جس میں یعنی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر جو عوام کا اعتماد بحال کرنا ہے, اگر عوام کا جو اعتماد جو ہے دوبارہ بحال کرنا ہے, تو تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مل بیٹھیں, ان کا جو اتفاق رائے ملک میں وہ بڑا ضروری ہے. اور میں ایک بات آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آج الیکشن کال ہو جاتی ہیں, آج الیکشن اناؤنس ہو جائیں, کل کو تمام تر جو معاملات ہیں
وہ بالکل نارمل ہو جائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر بندہ جو ہے وہ اپنے الیکشن کمپین میں چلا جائے گا، ہر جماعت جو ہے وہ اپنی الیکشن کمپین میں چلی جائے گی۔ تو تمام تر جو صورتحال ہے صرف ایک ہی بات پر جو ہے تمام تر مسائل کھڑے ہو رہے ہیں کہ حکومت الیکشن نہیں چاہتی، عمران خان صاحب الیکشن چاہتی ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ انتخابات ہونے چاہیے، 2 اسمبلیاں پہلے ڈیزالو ہو چکی ہیں، حکومت جو ہے وہ الیکشن سے فرار چاہ رہی ہے، وہ چاہتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے کوئی افراتفری ہو، کوئی ملک میں کوئی ایسی صورتحال بن جائے کہ ہمیں انتخابات نہ کروانے پڑیں، جس کی وجہ سے چیف جسٹس آف پاکستان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے اداروں میں تفریق ڈالی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نفرتیں پیدا کی جا رہی ہیں۔ مقصد اور مشن یہ ہے کہ ہم انتخابات سے جو ہے فرار مل جائے۔ آج انتخابات کال ہو جاتی ہیں، آج انتخابات کا اعلان ہو جاتا ہے تو ملک میں دوسرے دن امن ہی امن ہوگا، سکون ہوگا، اور ہر بندہ جو ہے بہت زیادہ کنسرن ہے کہ انتخابات ہونے چاہیے۔ بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔